جنت میں کیسے جانا ہے سن لو بسد ادب، سیدھے جنا میں جاؤ گے تائید میں رہو، سب مرتج سجد مجھ مجلی مسلم سنا رہے ہیں فضیلت حسین کی، مسلم سنا رہے ہیں فضیلت حسین کی، مسلم یہ ہے کوفے کا واقعہ، اے مومنوں مسجد میں جوں ہی پہنچا وہ مسلم حسین کا، سن لیجئے گا تین مصرعے پھر جواب دیجئے گا چوتھے مصرعے پھر میں نظر کرتا ہوں، مسجد میں جو ہی پہنچا وہ مسلم حسین کا، مصرع ملاحظہ فرمائیے گا، منبر سے کوفے والوں کو وہ دیکھنے لگا، حمد خدا کے بعد پھر آغاز یوں کیا، حمد خدا احمد سا اور علی سا کوئی دوسرا نہیں، کر یہ نہیں جہاں تو سمجھو خدا نہیں، مسلم سب سے جدا نبی ہے تو سب سے جدا علی، بھائی دیکھیے سماعت فرمائیے گا، میں تین مصرعے پیش کرتا ہوں پھر چوتھے مصرعے میں سب ساتھ ہوں گے، سب سے جدا نبی ہے تو سب سے جدا علی، تاج الہ نبی ہے تو سیف الہ، بولیے گا بھائی، حاجت روا نبی ہے تو اقدا کشا علی مولا، حاجت روا نبی ہے تو اقدا کشا علی، روح خدا نبی ہے تو نفس خدا، خدا نبی روح خدا نبی ہے تو نفس حسن بھائی میں نظر کرتا ہوں، ڈھونڈو نہ مشرقین میں اور مغربین میں، دیکھو نبی علی کو حسین، او حسین میں دیکھو نبی علی کو، حسین میں دیکھو نبی علی کو، حسین جس سے ہر ایک خیر ملے وہ حسین ہے، یہ وہ حسین ہے میرے ساتھ بولیے گا مل کے جناب مسلم فرما رہے ہیں، جس سے ہر ایک خیر ملے وہ جبریل، جس کے پیچھے چلے علی مولا قاسم بھائی، جبریل جس کے پیچھے چلے ارے قرآن جس کی بات سنے وہ، مصرع پڑھو، قرآن جس کی بات سنے وہ سرگوشی جو خدا سے کرے وہ، سرگوشی جو خدا سے کرے وہ،
سرگوش جو خدا سامنے رکھو یار کوئی نہیں ہے میرے شہنشاہ کی جگہ کیا فرمانا ہے سرکار مسلم پڑھوں آگے کوفے والوں سوچو کرو مت مقابلہ بھائی سنیے گا میں نظر کرتا ہوں تین مشتا سلفل کے ساتھ سماعت فرمائیے گا اے کوفے والوں سوچو کرو مت مقابلہ میرا حسین سارے جہاں میں خدا نما مصر آپ کے حوالے اور وہ یزید صرف نجاست کا آئینہ اور وہ یزید صرف مصر اور بیت آپ کے حوالے کرتا ہوں اور وہ یزید صرف نجاست کا آئینہ آس آواز عورتوں کی جو سن کر بڑا ہوا بڑا ہوا بیت بھی سماعت فرمائیے گا ایسے پڑھتا ہوں میرا حسین نائب رب مجید ہے اور گندگی کی گود کا پالا کوفے والوں عقل ہے تو اس سے کام لو کس کے لیے چھوڑ رہے ہو حسین کو مصرع ملاحظہ فرمائیے گا آب حیات چھوڑ کے جاؤ نہیں رکو یہ بات مانو پانی جہنم کا مت پیو یہ بات کیسا تقابل اس کا شہ بہرو بر کے ساتھ جو خود پلا پلا جس جانور کے ساتھ مسلم
کمتر پکارتے ہیں کہ کمتر یزید ہے. بھائی بولیے گا میرے ساتھ, جناب مسلم کیا فرما رہے ہیں؟ کمتر پکارتے ہیں کہ کمتر یزید ہے, خود بدترین کہتے ہیں بدتر, خود بدترین کہتے ہیں بدتر یزید, یعنی برا تو سوچ سے بڑھ کر یزید ہے. مصرع اور بیت آپ کے حوالے, کوثر میرا حسین ہے ابتر یزید, میرا میرا حسین اقدا ہے, میرا حسین اقدا کشا عالمین کا, اور فضیلت حسین کی مسلم سنا رہے ہیں, ابن علی ہے رتبہ ہے اعلی اعلی حسین کا, ابن علی ہے اعلی ہے رتبہ, جود و کرم ہے جاری و ساری حسین کا, سجدہ بسد ادب ہے نمازی حسین, اللہ کا کلام ہے قاری حسین, اللہ کا کلام میں کیا بتاؤں, کیا رہبر کی شان ہے, اللہ سے بول وہ ان کی زبان, شہ کی ملا خدا کے فرشتوں پہ فرض ہے, امت پہ فرض کیوں نہ ہو نبیوں پہ فرض. بھائی بولیے گا میرے سارے سن رہا ہے, جناب مسلم فرما رہا ہے, امت پہ فرض کیوں نہ ہو نبیوں پہ فرض ہے, حیوان پر ہے فرض پرندوں پہ فرض ہے, انسان پر جنوں پہ درندوں پہ, انسان پر جنوں پہ درندوں پہ فرض ہے, نور بطول عکس شاہ زلف کا ہے, حسین ابن علی کے زلجنے کی خاک اڑتی ہوئی خاک کے پیچھے چلے جاؤ جنت میں چلے جاؤ گا. فقرہ ہے یہ خطبے کا, علماء کرام میں بند نظر کرتا ہوں, سنائیے گا. مسلم مسلم ہوں میں سفیر حسینی, سفیر رب سفیر رب, جو کچھ جو کچھ تمہارے دل میں ہے میں جانتا ہوں. بولیے گا بھائی, جو کچھ تمہارے دل میں ہے میں جانتا ہوں, سب پڑھتے ہو تم نماز تو جنت کی ہے طلب, طلب
जन्नत में कैसे जाना है सुन लो बसद अदब। मैं पेश कर रहा हूं समाज फरमाइएगा। सीधे सीधे जिना में जाओगे ताई दिल में रहो सब मुस्लिम आखिरी बन फैल का सलाम फरमा लीजिए। सरवर के राहवार की तकलीद है अमा। घबरा तो नहीं गए भाई, मैं नहीं बोल रहा ये खुद बेगा जुमला है। सरवर के राहवार की तकलीद है अमा यानी निजात खुल्द का सरवर है साहिबा। शियों पे जिनके रहता है अल्लाह मेहरबान, मेहरबान हम हैं उसी हुसैन के कूफे में तर्जुमा। मैं पेश कर रहा हूँ हम हासिल कलाम बैत पेश कर रहा हूं। दीदार दीदार है हमारा, दीदार ये हमारा ज़ियारत खुदा की है। मुस्लिम सुना रहे हैं फजीलत लेकिन इमाद उम्मत अहमद है बेवफा। हाय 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 लेकिन इमाद उम्मत अहमद है बेवफा। कूफे में फिर गरीब से जो कर गई दगा। मुस्लिम को चैन से वहां रहने नहीं दिया, बदला सफीर शाह से यूं भी लिया गया। गलियों में जंग करके सताया गरीब को, गरीब को धोखे से एक गढ़े में गिराया। मुस्लिम को कैद कर लिया दरबार ले गए, हर परदेश में सफीर पे यूं भी सितम हुए। कूफे में इस गरीब के बच्चे भी छुट गए, में जश्न जारी थे हर शम्स ईद के। मुस्लिम को कूफे वालों ने पानी नहीं दिया, प्यासा शहीद हो गया मुस्लिम हुसैन का।